आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि एनडीए सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के उसूल के साथ बड़े पैमाने पर तेज रफ्तार के साथ बड़ी तब्दीलियां ला रही है। बीजेपी सदर जगत प्रकाश नड्डा ने कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जेर क़यादत हुकूमत ने कारकर्दगी की सियासत और हालात के तकाजे के मुताबिक सरकार फराहम करके सियासी कल्चर को बदल दिया है। छत्तीसगढ़ में माओ नवाजों के देसी साख के बम धमाके में पुलिस के एडिशनल सुपरिटेंडेंट आकाश राव गिरिपुंजे शहीद हो गए। इजराइल ने गजा जाने वाले इमदादी बहरी जहाज को रोककर ग्रेटा थनबर्ग और दीगर मुमताज सरगर्म कारकुनों को हिरासत में लिया है। और अमेरिका में लॉस एंजल्स में नेशनल गार्ड के सिपाहियों और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें तीसरे दिन भी जारी रहीं। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 140 करोड़ भारतीय शहरियों के आशीर्वाद और इज्तिमाई शमूलियत से मुल्क में गुज़िश्ता 11 साल में मुख्तलिफ शोबों में तेजी के साथ बड़ी बड़ी तब्दीलियां आई हैं। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर वजीर आजम ने कहा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास के उसूल पर चलते हुए एनडीए सरकार ने बड़े पैमाने पर तेज रफ्तार के साथ और पूरा ख्याल रखते हुए काया पलट तब्दीलियां की हैं। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि माशी तरक्की से लेकर समाजी बेहतरी तक अवाम को मरकूजियत वाली जामे और हमाजहत पेशरफ्त पर तवज्जो मरकूज की गई है। बीजेपी के सदर जगत प्रकाश नड्डा ने कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत सरकार ने कारकर्दगी की सियासत लाकर और जिम्मेदार और सूरत हाल के एन मुताबिक काम करने वाली सरकार देकर मुल्क के सियासी कल्चर को बदल दिया है। मोदी सरकार के 11 साल मुकम्मल होने के सिलसिले में नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनाब नड्डा ने कहा कि सरकार ने मुल्क का सियासी मंजरनामा बदलकर एक नया पैमाना तय किया है। जनाब नड्डा ने मरकज की एनडीए सरकार को जुर्रतमंदाना फैसले करने वाली एक मौसर सरकार करार दिया है। उन्होंने कहा कि ये अवाम की क़यादत वाली सरकार है और इसने शफाफियत का नया मेयार तय किया है। बीजेपी सदर ने मजीद कहा कि गुज़िश्ता 11 साल में मोदी सरकार ने विकसित भारत की बुनियाद रखी है। जब मैं ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट की बात करता हूं तो डीबीटी का लगभग 130 टाइम्स ट्रांजैक्शन बढ़ गया है और उसी तरीके से जैम ट्रिनिटी ने 3.9 लाख करोड़ की लीकेज को रोका है और उसी तरीके से हमारे ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन को उन्हें लॉन्च किया ताकि ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन का प्रोसेस को अडॉप्ट करे और कोई भी ऑनेस्ट टैक्स पेयर को उसका लाभ मिल सके। जनाब नड्डा ने इल्जाम लगाया कि 2014 से कबल साबिका सरकार बदउनवानी में मुलव्विस थी और मनफी सोच का माहौल था। उन्होंने कहा कि 2014 के बाद इसमें तब्दीली आई और मुल्क में पुरउम्मीदी का जज्बा देखा गया। गवर्नमेंट बिफोर 2014 वाज फुल ऑफ करप्शन। एक नेगेटिविज्म का वातावरण था, कुछ नहीं बदलने वाला। लेकिन 2014 के बाद हमने ऑप्टिमिज्म देखा है। The shift, when I talk about political culture, I talk about the shift from negativism to positivism. इत्तलात और नशरियात और पार्लिमानी उमूर के मरकजी वजीर मुमलिकत डॉक्टर एल मुरुगन ने कहा है कि भारत साबिक सदर जमहूरिया डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम के ख्वाबों की तकमील करते हुए 2047 तक एक आलमी सुपर पावर बनने की समत आगे बढ़ रहा है। वो आज पुदुचेरी असेंबली के लिए नेशनल ई विधान एप्लीकेशन का इफ्तिताह किए जाने के मौके पर इजहार कर रहे थे। डॉक्टर मुरुगन ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में मुल्क में काबिले तब्दीलियों को उजागर किया। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 10 साल में 27 करोड़ भारतीय शहरियों को गुर्बत से बाहर लाया गया है और हर घर तक बिजली पहुंच गई है। वजीर मौसूफ ने कहा कि पीएम किसान स्कीम के तहत 11 करोड़ से ज्यादा किसानों को सालाना 6,000 रुपए उनके बैंक खातों में मिल रहे हैं। मरकज में एनडीए सरकार ने 11 साल मुकम्मल कर लिए हैं और भारत के स्पोर्ट्स शोबे में बड़ी तब्दीली आई है। आकाशवाणी न्यूज के साथ खुसूसी गुफ्तगू में नामवर पैरा एथलीट और भारत की पैरालंपिक्स कमेटी के सदर देवेंद्र झाझरिया ने ये कहते हुए सरकार के इकदामात की सताइश की कि खेलों के शोबे में तारीखी नौयत के काम हुए हैं।
انہوں نے کہا کہ ٹاپس اسکیم کے تحت کھلاڑیوں کو عالمی درجے کی تربیت کی سہولیات مل رہی ہیں، جس سے ان کی کارکردگی میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں اچھی حکمرانی کے 11 سال مکمل ہونے کے موقع پر بھارتی عوام سے متعلق حکومت کے ایک پلیٹ فارم مائی GOV پر مقابلوں کی ایک سیریز کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ پچھلی دہائی کے دوران رونما ہوئی تبدیلیوں کا جشن منانے اور انہیں یاد رکھنے کے لیے اطلاعات و نشریات کی وزارت نے مائی GOV کے ساتھ مشترکہ طور پر ملک کے شہریوں کو بدلتا بھارت میرا انوبھو بلاگ لکھنے کے ایک مقابلے کے لیے مدعو کیا ہے۔ چھتیس گڑھ میں ماؤ نوازوں کے دیسی ساخت کے بم دھماکے میں پولیس کے ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ شہید ہو گئے۔ یہ واقعہ آج صبح سکما ضلع میں اس وقت پیش آیا جب پولیس اہلکاروں کی ایک ٹیم کل نکسلیوں کی جانب سے بند کے نعرے کے مد نظر گشت پر تھی۔ ڈونڈرا گاؤں کے نزدیک نکسلیوں نے دیسی ساخت کا ایک دھماکہ خیز حربہ لگایا تھا جو پھٹ پڑا۔ اس واقعے میں کونٹا کے ASP آکاش راؤ گری پونجے کی موت ہو گئی جبکہ کچھ پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مہاراشٹر میں آج صبح ممبئی تھانے علاقے میں لوکل ٹرین کے ایک حادثے میں 4 مسافروں کی موت ہو گئی جبکہ 13 افراد زخمی ہوئے۔ وسطی ریلوے کے ترجمان سوپنل نیلا کے مطابق یہ واقعہ ممبرا اور کلوا ریلوے اسٹیشنوں کے درمیان اس وقت پیش آیا جب کسارا جاتے ہوئے ایک لوکل ٹرین کے دروازے پر سفر کرنے والے مسافر ایک دوسری لوکل ٹرین کے لوگوں سے ٹکرا گئے جو چھترپتی شیواجی مہاراج ٹرمینس جا رہی تھی۔ اس کے نتیجے میں کئی مسافر ریل پٹری پر جا گرے۔ اس واقعے کی تحقیقات جاری ہے، مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ ریاست کے وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس نے اس واقعے پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ دلی کی وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے کہا ہے کہ دلی سرکار نے شہر کی فضا کو بہتر بنانے کی خاطر اس سیزن میں 70 لاکھ درخت لگانے کا نشانہ طے کیا ہے۔ ایک پیڑ ماں کے نام پہل کے تحت دلی کی وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے آج شالیمار باغ علاقے میں ایک سرکاری اسکول میں اپنی والدہ کی یاد میں سندور کا ایک پودا لگایا۔ محترمہ گپتا نے الزام لگایا کہ سابقہ سرکار نے دلی سرکار کے پلیٹ فارم کے توسط سے کبھی بھی اس پروجیکٹ کو آگے نہیں بڑھایا۔ ایک پیڑ ماں کے نام جو سیکنڈ سیریز شروع ہوئی ہے، اس میں دلی سرکار کے مادھیم سے ہر ایک وبھاگ، ہر سنستھان اس پیڑ کے ابھیان میں جڑے گا۔ ہر ویکتی سے، سماجک سنستھاؤں سے، دلی کے نواسیوں سے ہمارا یہ نویدن رہے گا کہ ہم سب مل کر کے اپنی ماں کے نام، پرکرتی ماں کے نام ایک پیڑ لگائیں۔ آج بھگوان برسا منڈا کی 125ویں برسی منائی جا رہی ہے جنہیں احترام کے ساتھ دھرتی آبا بھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے استحصال پر مبنی نو آبادیاتی نظام کے خلاف شدید مزاحمت کی قیادت کی تھی۔ برسا منڈا جھارکھنڈ کے اولی ہاتھو میں 15 نومبر 1875 میں پیدا ہوئے۔ ان کی ابتدائی تعلیم جرمن مشن اسکول میں ہوئی، لیکن جب انہیں احساس ہوا کہ برطانوی حکومت کا مقصد قبائلی لوگوں کو تعلیم کے ذریعے دوسرے مذہب میں منتقل کرنا ہے تو انہوں نے پڑھائی چھوڑ دی۔ ان کے اس تجربے نے انہیں بسط نامی ایک نئے عقیدے کی طرف مائل کیا جس نے قبائلی برادریوں کو ان کے روایتی عقیدے کی طرف لانے اور برطانوی اثر کی مزاحمت کرنے کی حوصلہ افزائی کی۔ دلی سے امن یادو کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں محمد اعظم۔ اسرائیل کے فوجی دستوں نے آج غزہ جانے والے ایک امدادی بحری جہاز کو روکا جس میں آب و ہوا کے کاز کی سرگرم کارکن گریٹا تھنبرگ اور دیگر ممتاز بین الاقوامی سرگرم کارکن جا رہے تھے۔ فورسز نے مسافروں کو حراست میں لے لیا اور بحری جہاز کو اسرائیل علاقے میں روک دیا۔ کیلیفورنیا میں امیگریشن چھاپوں کے خلاف مظاہروں کے دوران لاس اینجلس کے اندرونی علاقوں میں نیشنل گارڈ کے فوجیوں کے ساتھ 1000 سے زیادہ مظاہرین کی جھڑپیں ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ امیگریشن اور کسٹمز محکمے کے اہلکاروں کے ساتھ نیشنل گارڈ سپاہیوں نے لوگوں کے ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور دھوئیں کے گرینیڈز کا استعمال کیا۔ اس ٹکراؤ کے دوران کچھ مظاہرین اور صحافی زخمی ہو گئے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ NDA سرکار سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس اور سب کا پریاس کے اصول کے ساتھ بڑے پیمانے پر تیز رفتار کے ساتھ بڑی تبدیلیاں لا رہی ہے۔ BJP صدر جگت پرکاش نڈا نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر قیادت حکومت نے کارکردگی کی سیاست اور حالات کے تقاضے کے مطابق سرکار فراہم کر کے سیاسی کلچر کو بدل دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔